إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون، الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات ومغفرة ورزق كريم. وقال في موضع آخر: والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. جو آج کا موضوع ہے، اسی موضوع کی مناسبت سے دو آیتوں کی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اور ایک حدیث پڑھی ہے. انہی دونوں آیتوں کو سامنے رکھتے ہوئے اور حدیث کو سامنے رکھتے ہوئے میں اپنے موضوع کی وضاحت کروں گا. اللہ رب العالمین ہمیں توفیق دے کہ ہم حق بات کہہ سکیں، اور سننے کے بعد آپ لوگوں سے پہلے اللہ رب العالمین مجھے اس پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، آمین رب العالمین. میں نے جن دو آیتوں کی تلاوت کی ہے، یہ سورہ الانفال کی آیتیں ہیں. ان آیتوں میں اللہ رب العالمین نے جو پہلی آیت میں نے پڑھی ہے، ان میں جو مثالی مسلمان ہیں، جو حقیقی مسلمان ہیں، ان مسلمانوں کے اللہ رب العالمین نے کچھ اوصاف بیان کیے ہیں. ظاہر بات ہے جو اوصاف یہاں بیان کیے گئے ہیں وہی اوصاف کافی نہیں ہمارے لیے، یا یہ کہ اسلام، دوسرے الفاظ میں یہ کہوں کہ قرآن یا اسلام ایک دو آیتوں کا نام نہیں ہے، اور نہ ہی ایک دو حدیثوں کا نام ہے. پورے مجموعے کا نام قرآن ہے، قرآن کی تمام آیتوں کا نام قرآن ہے، تمام احادیث کے مجموعے کا نام اسلام ہے. اس لیے تمام آیتوں اور حدیثوں کو سامنے رکھ کر کے جو مسلمان کی خوبیاں کچھ تو ان آیتوں کے اندر بیان کی گئی ہیں، کچھ اور دیگر آیتوں میں اور دیگر حدیثوں میں، انشاءاللہ ہماری کوشش رہے گی کہ ان آیتوں کو بھی اور دیگر آیتوں کو سامنے رکھ کر کے اور حدیثوں کو سامنے رکھ کر کے ان کی کچھ خوبیاں اور ان کے کچھ اوصاف ہم آپ لوگوں کے سامنے بیان کر سکیں. اللہ رب العالمین نے جو سب سے پہلی خوبی اہل ایمان کی آیت کریمہ کے اندر بیان فرمائی ہے کہ انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم، کہ مومن وہ ہیں، اہل ایمان وہ ہیں، جب اللہ رب العالمین کا ذکر ہوتا ہے تو ان کے دل دہل جاتے ہیں، ان کے دلوں پر رعشہ طاری ہو جاتا ہے، کب کپا اٹھتے ہیں اللہ رب العالمین کے ذکر سے. اللہ کے ذکر سے کیا مراد ہے؟ اللہ رب العالمین کے ذکر سے مراد اللہ تعالیٰ کی توحید ہے، اللہ رب العالمین کی عظمت کا بیان ہے، اس کی قدرت کا بیان ہے. لہذا مثالی مسلمان ہونے کے لیے سب سے بنیادی اور سب سے اولین شرط یہ ہے کہ انسان موحد ہو. اگر انسان موحد نہیں ہے تو وہ مثالی مسلمان نہیں ہو سکتا ہے، وہ مثالی انسان بھی نہیں ہو سکتا ہے اگر اس کے اندر توحید نہ پائی جاتی ہو. لہذا مثالی مسلمان بننے کے لیے سب سے بنیادی شرط یہ ہے کہ انسان پکا اور سچا موحد ہو، صرف اللہ تعالیٰ کی بات کرنے والا ہو، اور اس کی عبادت میں کسی کو شریک کرنے والا نہ ہو. کیونکہ اللہ رب العالمین نے جہاں ہمیں اپنی عبادت کا حکم دیا ہے، وہیں اللہ رب العالمین نے ہمیں شرک سے بھی منع کیا ہے. قرآن کی بیشتر آیتوں میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وہ عبداللہ ولا تشرکوا به شیئا، کہ اللہ کی عبادت کرو، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کچھ بھی شرک نہ کرو. اللہ تعالیٰ کی عبادت صرف ہمارے لیے کافی نہیں ہے، عبادت کے ساتھ ساتھ انسان کو شرک سے بچانا بھی ضروری ہے. صرف عبادت کافی نہیں ہے، اگر صرف عبادت کافی ہوتی
تو اللہ رب العالمین شرک سے بچنے کی تعلیم نہ دیتا۔ اسی لیے اللہ رب العالمین نے جا بجا جہاں ہمیں اپنی عبادت کرنے کا حکم دیا ہے، وہیں یہ بھی فرمایا کہ اللہ رب العالمین کے ساتھ تم شرک نہ کرو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ من قال لا الہ الا اللہ وکفر بما یعبد من دون اللہ، جس نے لا الہ الا اللہ کہا اور اللہ کے علاوہ جن کی عبادت کی جاتی ان کا انکار کیا، فقد حرم ماله ودینه ودمه، اس کا مال اور اس کا خون حرام ہو جاتا ہے، وحسابه علی اللہ، اور ایسے آدمی کا حساب اللہ رب العالمین پر ہے۔ یہاں صرف لا الہ الا اللہ کہہ دینا کافی نہیں قرار دیا گیا، بلکہ یہ بھی کہا گیا وکفر بما یعبد من دون اللہ، یعنی وہ اپنے آپ کو شرک سے بچاتا ہے اور اللہ کے علاوہ جن کی بھی عبادت کی جاتی ہے ان سب کا انکار کرتا ہے۔ لہذا اللہ کے بات کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا اقرار کرنے کے ساتھ ساتھ صرف اللہ کے بات کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو شرک سے بچانا بھی ضروری ہے۔ اسی لیے جہاں ہمارے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم توحید کو جانیں، وہیں ہمارے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ اپنے آپ کو کہ ہم شرک کو بھی جانیں، تاکہ ہم اپنے آپ کو شرک سے کیسے بچائیں۔ توحید اس لیے جاننا ضروری ہے تاکہ ہم اس کو اپنے دل میں جگہ دیں، اس پر ایمان لائیں، عمل کریں، اور شرک اس لیے جاننا ضروری ہے تاکہ ہم اپنے آپ کو شرک سے بچا سکیں۔ اسی لیے حذیفہ بن الیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جو آپ کے ہمراز ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اور آپ کے رازداں ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ لوگ آپ سے خیر کے بارے میں پوچھتے تھے، میں آپ سے شر کے بارے میں پوچھتا تھا۔ کیوں پوچھتا تھا؟ اس وجہ سے پوچھتا تھا کہ کہیں میں شر کے اندر پڑ نہ جاؤں۔ اس لیے دونوں کا جاننا ہمارے لیے ضروری ہے۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں ہمیں سنتوں کی تعلیم دی ہے، اور وہ خطبہ حاجہ جو ہر مناسبت سے آپ پڑھا کرتے تھے، اس خطبے کے اندر جہاں آپ نے لوگوں کو سنت پر عمل کرنے کے لیے ابھارا ہے، وہیں آپ نے لوگوں کو بدعات سے بھی دور رہنے کی تلقین کی ہے۔ تو سنت جہاں جاننا ضروری ہے، وہیں انسان کے لیے بدعات کا جاننا بھی ضروری ہے۔ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے، اگر دین اسلام کے اندر ایسے لوگ پیدا ہو جائیں گے جو جاہلیت کو نہیں جانیں گے، تو اسلام کی بنیاد ڈھہ جائے گی، اسلام کی چولیں ہل جائیں گی۔ اس لیے توحید کے ساتھ ساتھ شرک کا بھی جاننا ہمارے لیے ضروری ہے۔ ایک انسان مریض ہے شوگر کا، اگر وہ نہ جانے کہ شوگر اس کے لیے نقصان دہ ہے اور وہ مٹھائیاں اور شیرینیاں کھاتا رہے، تو ظاہر بات ہے یہ چیز اس کے لیے زہر حلال ثابت ہوگی۔ اس لیے اس کو جاننا ضروری ہے کہ کون کون سی چیزیں ہمارے لیے نقصان دہ ہیں۔ ایک بلڈ پریشر کا مریض ہے، اس کو جاننا ضروری ہے کہ کون کون سی چیزیں ہمارے لیے نقصان دہ ہیں۔ تو ڈاکٹر جہاں دوا دیتا ہے، تشخیص کرتا ہے، وہیں ڈاکٹر یہ بھی بتاتا ہے کہ کون کون سی چیزیں تمہارے لیے نقصان دہ ہیں۔ تو توحید یہ بنیادی شرط ہے مثالی مسلمان ہونے کے لیے، کیونکہ توحید کے بغیر کوئی انسان کسی بھی انسان کی عبادت کو اللہ رب العالمین قبول نہیں کرتا ہے۔ اور توحید خالص کے لیے اللہ رب العالمین نے دنیا کے اندر انبیاء رسول کے سلسلے کو قائم فرمایا۔ جتنے بھی نبی اور رسول آئے، سب کے آنے کا مقصد یہی تھا کہ اللہ رب العالمین کی عبادت کو قائم کرنا، اور اللہ رب العالمین کی عبادت کی طرف صرف دعوت دینا، اور لوگوں کو شرک سے بچانا، یہی ان کا بنیادی مقصد تھا۔ اور اسی لیے اللہ رب العالمین، اسی مقصد کے لیے اللہ رب العالمین نے ہمیں اور آپ کو پیدا بھی کیا ہے۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ہم نے انسانوں اور جناتوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ اور عبادت سے مراد بہت سارے سلف صالحین نے کیا ہے کہ لیوحدون، تاکہ وہ میری وحدانیت پر ایمان لائیں، میری وحدانیت کا اقرار کریں۔ تو توحید کے لیے اللہ رب العالمین نے پوری دنیا کو بسایا ہے، پوری کائنات کو اللہ رب العالمین اسی لیے پیدا کیا ہے، نبیوں اور رسولوں کو اسی لیے بھیجا ہے۔ ہماری اور آپ کی تخلیق، آسمان و زمینوں کی تخلیق، اور اس طریقے سے آسمان سے کتابوں کو اتارا جانا، یہ تمام چیزیں دنیا کے اندر جو ہوئی ہیں صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی توحید کو دنیا کے اندر قائم کرنے کے لیے۔ آج بہت سارے مسلمان یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری اور آپ کی پیدائش اللہ کے رسول کے لیے ہوئی ہے، اور اس طریقے سے وہ کہتے ہیں کہ اگر آسمان و زمین نہ ہو، کہ اگر اللہ کے رسول نہ ہوتے، لولا کلمہ خلقت الافلاک، اس طرح کی موضوع روایتیں بھی بیان کرتے ہیں کہ اگر آپ نہ ہوتے تو ہم آسمانوں کو پیدا نہ کرتے، زمینوں کی تخلیق نہ کی جاتی۔ یہ ساری کی ساری روایتیں جو اس طریقے سے آتی ہیں، جہاں یہ قرآن کے خلاف ہیں۔ قرآن میں اللہ رب العالمین نے صاف فرما دیا کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ہم نے انسانوں اور جناتوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ ہماری اور آپ کی تخلیق اللہ کی عبادت کے لیے ہوئی ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو اس کائنات کے آخری نبی ہیں۔ آپ سے پہلے بھی دنیا قائم تھی، آپ کے بعد بھی دنیا قائم ہے۔ لہذا دنیا ہمارے نبی کے لیے نہیں پیدا کی گئی ہے، نہ دنیا ہمارے نبی
انبیاء کے لیے بسائی گئی ہے۔ اللہ رب العالمین سب کا خالق ہے، وہی سب کا مالک، سب کا معبود حقیقی ہے، لہذا اس نے اپنے سارے بندوں کو، پوری انسانیت کو، جن و انس کو، پوری دنیا کی مخلوقات کو اپنی بات کے لیے پیدا کیا ہے۔ انسان اللہ کی بات کرے نہ کرے، لیکن فرشتے اور اس طریقے سے اللہ تعالیٰ کی بے شمار مخلوقات ہیں جو اللہ رب العالمین کی تسبیح کرتی ہیں، اللہ رب العالمین کی بات کرتی ہیں۔ ولیکن لا تفقهون تسبیحهم، لیکن ہم اللہ رب العالمین کی تسبیح وہ کیسے کرتے ہیں ہمیں اس کے بارے میں علم نہیں ہے، ہمیں اس کے بارے میں سمجھ نہیں ہے۔ تو میرے عزیز ساتھیو، بنیادی شرط یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کا جب ذکر ہو تو اللہ کے ذکر سے مسلمانوں کو، جو مومن اور مثالی مسلمان ہوتے ہیں، ان کے دل دہل جاتے ہیں، اور جب خالص ایک اللہ کا ذکر ہوتا ہے تو ایسے مسلمانوں کے دلوں میں خوشی ہوتی ہے، اور جو کافر ہوتے ہیں، جن کے دلوں میں زیغ و ضلال ہوتا ہے، کفر و نفاق ہوتا ہے، جب ان کے سامنے وہ توحید کا ذکر ہوتا ہے، صرف ایک اللہ کا ذکر ہوتا ہے، اللہ نے فرمایا اشمعزت قلوب الذین لا یؤمنون بالآخرہ، جن لوگوں کا آخرت پر ایمان نہیں ہے ان کے دل سکڑ جاتے ہیں، ان کے دلوں کو تنگی محسوس ہوتی ہے جب صرف ایک اللہ رب العالمین کا ذکر ہوتا ہے۔ لیکن جب اہل ایمان کے سامنے، مسلمان کے سامنے، مثالی مسلمان مومن کے سامنے جب ایک اللہ کا ذکر ہوتا ہے تو خوش ہو جاتا ہے، اس کے دلوں پر بشارت آ جاتی ہے، اور اس طریقے سے اس کو پسند کرتا ہے کہ توحید کا ذکر ہو۔ کیونکہ میرے بھائیو، توحید بہت ہی اہم ہے، اور اس سے اہم چیز دنیا کے اندر کوئی نہیں ہے۔ یہ دنیا کی سب سے بڑی حقیقت ہے، اللہ رب العالمین کی توحید سب سے بڑی حقیقت ہے، یہ دنیا کا سب سے بڑا معروف ہے، یہ دنیا کی سب سے بڑی عبادت ہے، یہ دنیا کا سب سے بڑا خیر ہے۔ اس سے بڑا کوئی خیر اور اس سے بڑا کوئی معروف دنیا کے اندر نہیں ہو سکتا ہے۔ اسی کے لیے اللہ رب العالمین نبیوں اور رسولوں کو دنیا کے اندر مبعوث فرمایا۔ تو سب سے بڑی چیز جس کے ذریعے سے ایک بندے مومن، پکا مومن بنتا ہے، یا اس طریقے سے مثالی مسلمان بنتا ہے، وہ اللہ رب العالمین کی خالص توحید ہے۔ صرف اللہ کی بات کرنا، اس کے وجود پر ایمان لانا، اور یہ عقیدہ رکھنا کہ اللہ رب العالمین کی ذات عرش پر ہے، اور یہ کہ صرف اللہ کی عبادت کرنا اور اس کے بات میں کسی کو شریک نہ کرنا، اور اس طریقے سے ایمان کی اور جو بہت ساری چیزیں ہیں، ان تمام چیزوں پر ایمان لانا، یہ سب سے پہلی خوبی ہے جو اللہ رب العالمین نے اس قرآن کریم کی اس آیت کریمہ کے اندر بیان فرمائی ہے۔ تو اللہ کا ذکر اللہ کی توحید ہے، اللہ کا ذکر قرآن کریم ہے، کیونکہ قرآن کریم میں بھی اللہ رب العالمین نے توحید کو سب سے زیادہ بیان کیا ہے۔ اللہ کے رسول کی حدیثیں بھی اللہ کا ذکر ہیں، ہم صبح و شام جو دعائیں پڑھتے ہیں، یہ سب کے سب اذکار اور ذکر ہیں، نماز ذکر ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ واقعی الصلاۃ لذکری، نماز کو میرے ذکر کے لیے قائم کرو، یہ سب کے سب اذکار ہیں، یہ سب کے سب ذکر ہیں۔ کیونکہ ایک انسان جب اللہ رب العالمین کے احکام پر عمل کرتا ہے تو اللہ کو یاد کر کے کرتا ہے۔ ایک مسلمان روزہ رکھتا ہے، وہ بھی اللہ کا ذکر ہے، حج کرتا ہے وہ بھی اللہ کا ذکر ہے، اور عمرہ کرتا ہے وہ بھی اللہ کا ذکر ہے، دعائیں پڑھتا ہے اللہ رب العالمین کے اذکار ہیں، نمازوں کے اندر صبح و شام کی دعائیں، یہ سب کے سب اذکار ہیں، سب کے سب ذکر ہیں اللہ رب العالمین کا۔ اللہ رب العالمین کا ذکر کے لیے کوئی وقت نہیں ہمارے لیے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر فرمایا کہ جو لوگ اہل ایمان اور اہل عقل مند کے لیے کہ یذکرون اللہ قیام و قعود، وہ اللہ رب العالمین کا ذکر کرتے ہیں، کھڑے ہونے کی حالت میں بھی اور بیٹھنے کی حالت میں بھی، وعلی جنوبہم، اور اپنے پہلو کے بل لیٹتے ہوئے بھی اللہ رب العالمین کا ذکر کرتے ہیں۔ تو اللہ رب العالمین کا ذکر کرنے کے لیے کسی نہ جگہ کی ضرورت ہے، نہ کسی مقام کی ضرورت، انسان جہاں بھی ہو اللہ رب العالمین کا ذکر کر سکتا ہے۔ اور یہ اللہ کا ذکر، جیسا کہ میں نے بتایا کہ پورا قرآن کریم اور ساری حدیثیں، یہ سب کے سب اللہ رب العالمین کا ذکر ہیں۔ انسان اس کو پڑھتا ہے اور اس کے اوپر عمل کرتا ہے تو گویا کہ اللہ رب العالمین کا ذکر کرتا ہے۔ اللہ رب العالمین کا ذکر کوئی مخصوص چیز نہیں ہے، جیسا بہت سارے لوگوں نے کچھ مخصوص دعائیں بنا رکھی ہیں، اورات بنا رکھے ہیں، وظائف بنا رکھے ہیں، جب آپ کسی کے پاس جائیں گے تو آپ کو کوئی خاص ذکر دے گا کہ آپ اس ذکر کو کرنا، اس کو پڑھنا، اتنی بار پڑھنا شام میں، صبح میں، اور اس طریقے سے آپ کو ایک وظیفہ دے کر کے بھیج دیتا ہے۔ یہ سب اللہ کا ذکر نہیں ہے۔ اللہ کا ذکر قرآن کریم، نماز، ساری باتیں، اللہ کے رسول کی حدیثیں، جو دعائیں ہمارے نبی ثابت ہیں وہی اللہ کا ذکر ہیں، جو دعائیں ثابت نہیں ہیں وہ اللہ رب العالمین کا ذکر نہیں ہو سکتی ہیں۔ تو اللہ کا جب ذکر ہوتا ہے تو اہل ایمان کے دلوں کے دل دہل جاتے ہیں، اور اللہ کا جب کے خوف، اس کی قدرت، جنت اور جہنم، اور اس طریقے سے قبر، اور اس طریقے سے اس کے بعد کے جو مراحل ہیں، ان تمام چیزوں کا ذکر ہوتا ہے تو مومن کے دلوں پر راشا طاری ہو جاتا ہے، مومن کے دل دہل جاتے ہیں۔ اللہ کے رسول حضرت عباد بن ساریہ رضی اللہ تعالیٰ کی حدیث، بڑی مشہور حدیث ہے، کہ ایک وہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نصیحت کی تو ظرفت منہ العیون وجرت منہ القلوب، اس سے آنکھیں بہ گئیں، اشکبار ہو گئیں،
اور اس طریقے دل دہل گئے. لوگوں نے کہا کہ ایسا لگتا ہے کہ آخری نصیحت ہے, لہذا آپ ہمیں وصیت کر دیجئے. تو آپ نے وصیت کرتے ہوئے کیا فرمایا تھا کہ علیکم بالصبر علیکم بتقوی اللہ, تمہارے اوپر اللہ تعالیٰ کے تقوی کی میں تمہیں وصیت کرتا ہوں, والسمع والطاعۃ اور سمع و اطاعت کی, کہ سنو اور اطاعت کرو. سننا بھی ضروری ہے اور اطاعت کرنا بھی ضروری ہے. آج ہمارا حال یہ ہے کہ ہم سنتے تو ہیں کان سے, دوسرے کان سے نکال دیتے ہیں. تو سننے کے بعد اس کے اوپر عمل کرنا ہے. انما کان قول المؤمنین اذا دعوا اللہ ورسولہ ان یقولوا سمعنا واطعنا. اہل ایمان کی پہچان یہ ہے کہ جب انہیں اللہ اور اس کے رسول کی طرف دعوت دی جاتی ہے تو کہتے ہیں کہ ہم نے سن بھی لیا اور ہم نے اطاعت بھی کی. سننا پہلا درجہ ہے, اس کے بعد اس کے اوپر عمل کرنا یہ دوسرا درجہ ہے. سن کر کے اگر ہم نے اپنے کان سے نکال دیا تو گویا کہ ہم نے اس کے اوپر عمل نہیں کیا. لہذا سننے کے بعد اچھی طریقے سے انسان بات کو سنے, اپنے دل کے نہا خانے میں بٹھائے اور اس کے بعد اس کے اوپر عمل کرے, تو یہ مومن کی شان ہوتی ہے. تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم سنو اور اطاعت کرو. وَإِن تَأَمَّرَ عَلَيْكُمْ عَبْدٌ حَبَشِي, اگرچہ تمہارے اوپر کوئی حبشی غلام ہی کیوں نہ امیر بن جائے. فَإِنَّهُ مَن يَشْبَادِي مِنْكُمْ فَسَيَرَى اخْتِلَافًا كَثِيرًا, کیونکہ تمہارے میرے بعد جو لوگ زندہ رہیں گے بہت سارے اختلافات دیکھیں گے. اس وقت اس موقع پر کیا کرنا ہمیں, اختلافات اگر ہوں, اختلافات ہونا یہ ناگزیر ہے, اختلافات ہوں گے, لیکن اختلافات کو یوں ہی چھوڑ دینے کے نہیں کہا گیا ہے, اس کا ایک حل بتایا گیا ہے, اور وہ حل یہ ہے کہ علیکم بسنتی و سنت الخلفائے راشدین المہدین, میری سنتوں کو لازم پکڑو اور جو میرے ہدایت یافتہ خلفائے راشدین ان کی سنتوں کو لازم پکڑو. تو یہ ایک حل بتایا گیا ہے. اسی لیے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر اختلاف کی صورت میں کیا حل بتایا کہ لوگوں اللہ کی اطاعت کرو اور جو نبی ہے نبی کی اطاعت کرو, اولو الامر اور جو اہل امر ہیں. اولو الامر کے اندر علماء بھی داخل ہیں اور جو سلاطین اور بادشاہ ہیں حکمراں ہیں دونوں داخل ہیں, ان کی اطاعت کرو. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ, جب تمہارا کسی چیز کے اندر اختلاف ہو جائے, فُرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ, اسے اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹا دو. یہ ہے مسئلے کا حل, یہ اختلاف کا حل ہے. اختلاف کا حل یہ نہیں کہا گیا کہ اسے علماء کی طرف لوٹا دو یا اس طریقے سے اور لوگوں کی طرف لوٹا دو, بلکہ اس کا حل یہ بتایا گیا کہ اسے اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹا دو. اللہ کی طرف لوٹانے کا مطلب قرآن مجید ہے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لوٹانے کا دو مقصد ہے. ایک مقصد تو آپ کی زندگی میں تھا جب آپ بقید حیات تھے, لوگ آپ کے پاس آتے تھے, آپ فیصلے کرتے تھے, اور پانی کا مسئلہ ہو گیا یا اسی شادی بیاہ کا معاملہ ہو گیا, آپ کے پاس جب بھی لوگوں میں اختلاف ہوتا ہمارے نبی کے پاس آتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے مسئلوں کو حل کرتے تھے اور آپ ان کی فیصلہ سناتے تھے, تو لوگ ان فیصلوں کو مان لیتے تھے. وہ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم موجود نہیں ہیں, آپ کے سارے فیصلے موجود ہیں, آپ کی ساری حدیثیں موجود ہیں, لہذا آپ کی وفات کے بعد اب دوسرا جو درجہ ہے یا آپ کی طرف لوٹانے کا جو دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ آپ کی حدیثوں کی طرف لوٹا دینا. اسی لیے علماء نے بیان کیا ہے کہ اللہ رب العالمین نے جہاں قرآن کریم کی حفاظت کی ہے وہیں حدیثوں کی بھی حفاظت کی ہے. اس لیے حدیثوں کی حفاظت کی ہے کیونکہ قرآن کریم کو اور دین اسلام کو حدیث کے بغیر نہ کوئی سمجھ سکتا ہے اور نہ کوئی اس کے بغیر عمل کر سکتا ہے. اگر انسان کے لیے قرآن کافی ہوتا تو اللہ رب العالمین نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا کے اندر نہیں بھیجتا, بلکہ قرآن اتار دیتا اور کہتا لے جاؤ اس کے اوپر عمل کر لو, یہی تمہارا دستور ہے. لیکن اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کو دنیا کے اندر بھیجا اور آپ نے 23 سالہ دور کے اندر قرآن مجید کی تفسیر کی اور قرآن مجید کے معنی کو بیان کیا, عمل کر کے دکھایا اور اس کی شرح کی, اور اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کی شرح کو جیسے قرآن کریم کو محفوظ رکھا ایسے اس کی تفسیر اور اس کی شرح کو بھی محفوظ رکھا, کیونکہ قرآن کریم کو حدیثوں کے بغیر انسان نہیں سمجھ سکتا ہے. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تھا کہ قرآن کریم حدیث کا زیادہ محتاج ہے, حدیث قرآن کریم کی اتنی محتاج نہیں ہے جتنا قرآن کریم حدیث کا محتاج ہے, کیونکہ قرآن کریم کے اندر مجمل ہے, اختصار ہے, تفصیل نہیں بیان کی گئی ہے, اور تفصیلات آپ کو حدیثوں کے اندر ملے گی. اس لیے حدیثیں قرآن کریم کی تفصیل بیان کرتی ہیں, اس کی شرح کرتی ہیں, اور اس طریقے سے آپ اور اپنی طرف سے بھی بہت ساری چیزوں کو آپ نے امت کے اوپر فرض قرار دیا ہے. اور جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث ہے کہ اللہ رب العالمین نے مجھے قرآن دیا اور قرآن جیسی بھی دی ہے, اور قرآن جیسی چیز اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, لہذا حدیث بھی محفوظ ہے.
آج اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ حدیث محفوظ نہیں ہے، اس کے منہج کے اندر خلل ہے، اس کے عقیدے کے اندر خلل ہے۔ کیونکہ اگر حدیث محفوظ نہ ہو تو اللہ رب العالمین یہاں جو فرماتا ہے کہ اللہ کی طرف لوٹا دو، اس کے نبی کی طرف لوٹا دو، اگر حدیث محفوظ نہیں ہے تو پھر ہم کس کی طرف لوٹائیں گے؟ اللہ کے رسول تو وفات پا چکے ہیں، آپ دنیا سے جا چکے ہیں، آپ کی حدیثیں محفوظ اگر نہ ہوں تو گویا کہ اللہ رب العالمین ایک ایسی چیز کی طرف لوٹانے کا حکم دے رہا ہے جس کا دنیا کے اندر وجود ہی نہیں ہے، جو دنیا کے اندر پائی ہی نہیں جاتی ہے۔ لہذا یہ آیت بھی اس بات کی واضح دلیل ہے کہ اللہ رب العالمین نے جہاں قرآن کریم کو محفوظ کیا، وہیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو بھی محفوظ کیا ہے۔ قرآن کریم کو اللہ رب العالمین نے مفسرین کے ذریعے سے، علماء کے ذریعے سے، حفاظ اور قرآ کے ذریعے سے محفوظ کیا۔ حدیثوں کو اللہ رب العالمین نے جرح و تعدیل کے علماء، محدثین اور ائمہ اور علماء کے ذریعے سے اللہ رب العالمین حدیثوں کو محفوظ کیا۔ کیونکہ قرآن کریم اگر سمجھنا ہے تو حدیث کے بغیر نہیں سمجھ سکتے۔ دنیا کا سب سے زیادہ اگر عربی زبان کا جاننے والا ہو اور اسے لے کر کے آئیے اور اس سے پوچھیے، قرآن کریم کی تفسیر نہیں بیان کر سکتا ہے۔ قرآن کریم کی تفسیر حدیث کے بغیر نہیں کی جا سکتی۔ میں ایک مثال آپ کے سامنے دیتا ہوں۔ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر فرمایا ہے کہ جب چور اور چورنی کے ہاتھ کو کاٹ لو، عربی زبان کے اندر جو ہاتھ کو ناخون سے لے کر کے یہاں تک کندھے تک کے سب کو ہاتھ کہا جاتا ہے۔ جو اہل علم یہاں موجود ہیں ان کو معلوم ہے کہ انگلی سے لے کر کے یہاں تک سب کو ہاتھ کہا جاتا ہے، یہ عربی زبان کے اندر۔ اب ہاتھ کہاں سے کاٹے جائیں گے؟ کیا یہاں بغل سے کاٹے جائیں گے، یا ہتھیلی سے کاٹے جائیں گے، کلائی سے، یا کوہنی سے کاٹے جائیں گے؟ کہاں سے ہاتھ کاٹے جائیں گے؟ عربی زبان اس کی کوئی تفصیل نہیں بیان کرتی ہے۔ لہذا اس کی تفصیل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بیان کرتی ہے کہ آدمی کے ہاتھ یہاں ہتھیلی کلائی سے کاٹے جائیں گے۔ یہ حدیث نے اس معنی کو بیان کر دیا۔ اور اس طریقے سے یہاں یہ بھی معلوم ہوا کہ حدیث اختلاف کو دور کرتی ہے۔ آج کتنے ہمارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ حدیثوں کے ذریعے سے امت کے اندر اختلاف پیدا ہوتا ہے۔ میرے بھائیو، حدیثوں سے اختلاف نہیں پیدا ہوتا ہے، حدیثوں سے اختلاف ختم ہوتا ہے۔ اس لیے ہمارے نبی نے فرمایا، جب اختلاف ہوگا میری سنتوں کو لازم پکڑو، خلفائے راشدین کی سنتوں کو لازم پکڑو۔ اور اس مثال جو میں نے آپ کے سامنے دی ہے جس کے اندر اختلاف کیا گیا کہ ہاتھ کہاں سے کاٹے جائیں، اسی لیے جو خوارج ہیں جنہوں نے خروج اور بغاوت کیا اسلام کے خلاف، اہل سنت الجماعت اور جو سلف صالحین کے منحج پر چلنے والے ہیں ان کے خلاف جو انہوں نے خروج بغاوت کیا اور نئے نئے عقیدے گڑھے، تو ان لوگوں نے ہاتھ یہاں سے کاٹنا، کوہنی جو ہے کلائی کوہنی سے کاٹنا انہوں نے ہاتھ جو ہے شروع کیا اور کہا کہ یہاں سے ہم ہاتھ کاٹیں گے۔ یہ دین کے اندر غلو اور تشدد تھا، کیونکہ انہوں نے اللہ کے رسول کی حدیثوں کو چھوڑ دیا اور اس طریقے سے سلف صالحین کا عقیدہ منحج تھا اس کو چھوڑ دیا، تو صحیح راستے سے بھٹک گئے۔ تو جو حدیثیں ہیں اختلافات کو دور کرتی ہیں، قرآن کی جو ہے تفسیر بیان کرتی ہیں۔ اس لیے قرآن کریم کو میرے بھائیوں سمجھنے کے لیے حدیث کی ضرورت ہے۔ اگر کوئی آدمی قرآن کریم کے اپنے فہم اور اپنی سوچ کے مطابق تفسیر کرے گا تو خود گمراہ ہوگا اور امت کو گمراہ کرے گا۔ جیسے بڑے بڑے دانشور پیدا ہوئے، انہوں نے کہا کہ ہمیں حدیث کی ضرورت نہیں ہے، ہم قرآن کریم کو خود سمجھیں گے، اور خود گمراہ ہو گئے اور امت کو انہوں نے گمراہ کر دیا۔ تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ رب العالمین کی ذکر میں جہاں قرآن داخل ہے وہیں اللہ کے رسول کی حدیثیں بھی داخل ہیں۔ اس لیے قرآن کریم کو جہاں اللہ نے محفوظ کیا وہیں اللہ کے رسول اللہ رب العالمین نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو بھی محفوظ کر دیا ہے۔ کیونکہ اگر حدیث محفوظ نہ رہے تو اسلام باقی نہیں رہے گا۔ اسلام پر آپ کیسے عمل کریں گے؟ ایک انسان بچے کی ولادت ہوتی ہے، ولادت کے بعد سے لے کر کے اس کو دفن کیا جاتا ہے، اسے کچھ نہیں معلوم پڑے گا کس طریقے سے بچے کے ساتھ معاملہ کرنا ہے۔ عقیقہ کرنے کا معاملہ ہے یا اس کے جنازہ پڑھنے کا معاملہ ہے، نکاح کرنے کے معاملے ہیں، نماز کے مسائل ہیں، زکوٰۃ کے مسائل ہیں، بہت سارے مسائل ہیں۔ یہ تمام چیزوں کا حل آپ کو حدیثوں کے اندر ملے گا، ان تمام چیزوں کی تفصیل آپ کو حدیثوں کے اندر ملے گی۔ اس لیے حدیث کے بغیر اگر کوئی قرآن کریم کو سمجھنا چاہے تو نہیں سمجھ سکتا ہے۔ تو اللہ کا ذکر ہوتا ہے میرے بھائیوں تو لوگوں کے دل دہل جاتے ہیں، جیسے صحابہ کرام کے دل دہل اٹھے۔ اور اس طریقے سے اگر ہمارے دلوں پر جب اللہ اور اس کے رسول کا ذکر ہو اور ہمارے دلوں میں دہل جو ہے دہشت نہ پیدا ہو، یا ہمارے دلوں کے اندر کپکپی نہ تاری ہو، جس کا مطلب یہ کہ ہمارے ایمان کے اندر کچھ کمی ہے، ہمارے ایمان کے اندر کچھ خلل ہے۔ اور میرے بھائیو یہ بھی بتا دوں کہ جو انسان ایمان رکھتا ہے اللہ رب العالمین پر، یہ ایمان ایک مومن کو عمل کی دعوت دیتا ہے۔ ہمارے کتنے ایسے مسلمان بھائی ہیں جو اسلام سے بغاوت کی زندگی گزارتے ہیں، آپ انہیں نماز پڑھنے کے لیے کہیے، اسلام کے دیگر احکام پر عمل کرنے کے لیے کہیے، وہ کہیں گے نہیں ہمارے لیے اسلام ایمان کافی ہے، دل میں جو ایمان ہے وہ کافی ہے، ہمیں عمل کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میرے بھائیو، جتنا زیادہ انسان کا ایمان مضبوط ہوگا اتنا ہی زیادہ انسان اپنے اعمال کے اندر بھی پختہ ہوگا۔
ایمان کی مثال بیج کی ہے، اگر بیج توانا ہے، تندرست اور طاقتور ہے، اسے درخت نکلے گا وہ بھی توانا تندرست ہوگا، اگر بیج کمزور ہے تو بیج جتنا کمزور ہوگا اسی طریقے سے اس کا درخت بھی کمزور ہوگا۔ لہذا ایمان کی مثال بیج کی ہے، بیج اگر طاقتور ہے تو انسان جو ہے اس کا درخت بھی طاقتور نکلے گا، اس لیے ایمان انسان کو عمل کی دعوت دیتا ہے۔ اگرچہ ایمان نظر آنے والی چیز نہیں ہے، لیکن ایمان کے ذریعے سے جو انسان عمل کرتا ہے وہ چیز نظر آنے والی ہے، اور دل میں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں لیکن انسان چہرے اس کو پڑھ لیتا ہے، چہرے اس پر اس کا اثر ہوتا ہے۔ ایک انسان اگر بہت دن سے نہیں سویا ہوا ہے، آپ چہرے سے پہچان لیں گے کہ پریشان ہے۔ ایک انسان میاں بیوی ہیں، شوہر اور بیوی کے درمیان لڑائی ہوئی، آپ نے لڑائی نہیں دیکھی لیکن چہرے پر اس لڑائی کو آپ پڑھ لیں گے کہ گھر سے باہر نکلا، چہرہ دیکھ کر کیا بتا دیں گے کہ ان کے درمیان لڑائی اور جھگڑا ہوا۔ تو جو کچھ ہوتا ہے اس کا اثر انسان کے چہرے پر، اس کے اعضا پر پڑتا ہے۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے، آپ نے فرمایا کہ ایمان کی 70 سے زیادہ شاخیں ہیں، اعلیٰ قول لا الہ الا اللہ، سب سے اونچا جو اس اونچی جو شاخ اس کی لا الہ الا اللہ کا کہنا ہے۔ لہذا کلمہ پڑھنا بھی، یہ بھی ایمان کے اندر شامل ہے۔ اور پھر آپ نے کیا فرمایا، وہ ادناح اماطت العدان طریق، اور جو سب سے کمتر جو شاخ ہے وہ تکلیف دہ چیزوں کو راستوں سے ہٹا دینا ہے، یہ عمل ہے، یہ تکلیف دہ چیزوں کو ہٹا دینا عمل ہے، لیکن آپ نے اس کو ایمان میں شامل کیا۔ کیونکہ جب انسان کا ایمان پختہ ہوگا تو اس کا عمل بھی پختہ ہوگا، اگر ایمان میں کمزوری ہے اس کے تو ظاہر بات ہے اس کے یہاں اعمال کے اندر بھی کمزوری ہوگی۔ اگر آپ کا دل کمزور ہے، آپ تیزی کے ساتھ نہیں چل سکتے، آپ تیزی کے ساتھ نہیں اٹھ پھر سکتے، کیونکہ آپ کا دل کمزور ہے، دل کے اندر آپ کے کمی ہے۔ اس طریقے سے ایمان میں اگر کمی ہے، ایمان میں اگر خلل ہے، تو وہیں انسان کے اعمال کے اندر بھی خلل ہوگا۔ یہ شیطان نے ان کو الٹا سبق سنا دیا ہے، شیطان ان کو الٹا سبق پڑھا دیا ہے کہ ایمان دل کا نام ہے، بس عمل کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر ایمان صرف کافی ہوتا میرے بھائیوں، تو اسلام کے اندر نماز، زکوٰۃ اور حج، صدقات و خیرات، عمرے، یہ ساری جو عبادات ہیں، یہ ساری عبادات نہیں ہوتی۔ اس لیے ایمان انسان کو عمل کی تعلیم دیتا ہے۔ اسی لیے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ سے ہجرت کر کے مدینہ پہنچے، اور 16-17 مہینے تک لوگوں نے خانہ کعبہ کے بجائے بیت المقدس کی طرف رک کر کے نماز پڑھی، اور اس کے بعد ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیشہ خواہش تھی کہ ہمارا قبلہ خانہ کعبہ ہو جائے، تو اس دوران کچھ صحابہ کی وفات ہوگی، صحابہ کرام نے اللہ کے رسول سے پوچھا ان کا کیا حال ہوگا، کیونکہ انہوں نے نمازیں تو خانہ کعبہ کے بجائے بیت المقدس کی طرف رک کر کے نماز پڑھنی ہے، کیونکہ چند مہینوں کے لیے اللہ رب العالمین نے بیت المقدس کو ہمارا قبلہ بنا دیا تھا۔ تو اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر آیت اتاری، وما کان اللہ لیضیع ایمانکم، اللہ رب العالمین تمہارے ایمان کو ضائع اور برباد نہیں کرے گا۔ یہاں ایمان سے مراد، مفسرین نے لکھا کہ یہاں ایمان سے مراد نماز ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ نماز عبادت ہے، اور جس کا ایمان پختہ ہوگا وہی نماز پڑھے گا۔ لہذا ایمان میرے بھائیو عمل کی دعوت دیتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ اکمل المؤمن ایمانا احسن اخلاقا، آپ نے ایمان کو اخلاق سے جوڑ دیا ہے۔ آج ہمارے کتنے مسلمان بھائی عقیدہ ان کا سخت ہے، مضبوط ہے، اہل توحید میں سے ہیں، اہل سنت والجماعت میں سے ہیں، نمازیں نہیں پڑھتے، چوریاں کرتے ہیں، ڈکیتیاں کرتے ہیں، ناجائز قبضے کرتے ہیں گھروں پر، دکانوں پر اور محلات پر، اور اس طریقے سے پیسے لے کر کے لوگوں کو قتل کر دیا کرتے ہیں۔ ان سے پوچھئے کہ بھائی آپ یہ کیوں کرتے ہیں، آپ کا عقیدہ ماشاءاللہ ٹھیک ٹھاک ہے، سب کچھ، آپ یہ کیوں کرتے ہیں؟ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ سب معاف کر دے گا، عقیدہ یہاں ہوتا ہے، عمل کی زیادہ ضرورت نہیں ہے۔ میرے بھائیوں ایسے لوگوں کے لیے یہ لمحے فکریہ ہے یہ، کہ جو لوگ اس پر، اس کے اوپر جو ہے عمل نہیں کرتے ہیں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، ایمان کو اخلاق سے آپ نے جوڑ دیا، ایمان کو اخلاق سے جوڑ دیا۔ لہذا ایمان اگر جس کا جتنا زیادہ پختہ ہوگا، اتنا ہی زیادہ وہ صاحب اخلاق بھی ہوگا۔ اسی لیے دیکھیے سب سے زیادہ صاحب اخلاق انبیاء کرام ہوا کرتے تھے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، حضرت عائشہ سے پوچھا کہ ہمارے نبی کے اخلاق کے بارے میں، تو انہوں نے کیا فرمایا، کان خلق ہو القرآن، آپ قرآن کی چلتی پھرتی آپ تفسیر تھے، یا قرآن کریم کے اندر جو اعلیٰ اخلاق اللہ نے بیان کیے ہیں وہ سب آپ کے اندر پائے جاتے تھے۔ تو جتنا زیادہ ایمان ہمارا پختہ ہوگا، اتنا زیادہ انسان اسلام پر کاربن ہوگا، اتنا زیادہ انسان کے اندر عمل ہوگا۔ یہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ اللہ رب العالمین لا ينظر الى صوركم ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم، کہ اللہ رب العالمین تمہاری صورتوں کو نہیں دیکھتا ہے، اللہ رب العالمین تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے اور تمہارے اعمال کو بھی دیکھتا ہے۔ لہذا دل بھی صحیح ہونا چاہیے،
دل بھی صحیح ہونا چاہیے اور انسان کے پاس عمل بھی ہونا چاہیے۔ دل کیسے صحیح ہوگا؟ دل کو حسد سے، رنجش سے، بغض سے، عداوت سے، کینہ کپٹ سے پاک کرنا، یہ بھی ایک مثالی مسلمان کی خوبیوں میں سے ہے کہ اپنے دلوں کو پاک و صاف رکھتا ہے، کسی کے خلاف حسد نہیں کرتا، بغض نہیں رکھتا، کسی سے نفرت نہیں کرتا، بلکہ دل کو آئینے کے مانند صاف رکھتا ہے۔ اللہ کے رسول کے حدیث ہے کہ مومن کے لیے آئینے کے مانند ہوتا ہے۔ آپ نے دیکھا آئینہ کتنا صاف ہوتا ہے، کتنا شفاف ہوتا ہے، اس طریقے سے ایک مسلمان کا دل بھی اپنے مسلمان بھائی کے لیے اتنا ہی صاف و شفاف ہوتا ہے۔ دل کے اندر کوئی کینہ کپٹ مسلمان کے اندر نہیں ہونی چاہیے، حسد نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ جس کے دل کے اندر حسد ہوگا وہ جنت کے اندر داخل نہیں ہوگا۔ اور اس طریقے سے جنت میں داخل ہونے سے پہلے ایک کنترا، ایک چھوٹا سا پل ہے، وہاں جو بھی دلوں کے اندر قدورت ہوگی ان تمام قدورتوں کو نکالنے کے بعد جنت کے اندر لوگوں کو داخل کیا جائے گا۔ اس سے معلوم ہوا کہ بغض اور حسد، کینہ اور کپٹ کتنا سنگین اور مہلک جرم ہے کہ جنت میں داخل ہونے سے پہلے دلوں کو پاک کیا جائے گا، دلوں کو صاف کیا جائے گا۔ لہذا ہمیں ابھی سے اپنے دلوں کو پاک و صاف کرنے کی ضرورت ہے۔ تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ مومن کی خوبیوں میں سے جب اللہ تعالیٰ کا ذکر ہوتا ہے ان کے دل دہل جاتے ہیں۔ تو اللہ کے ذکر میں اللہ کی توحید، قرآن، حدیث، تمام چیزیں اللہ رب العالمین کا ذکر ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ انسان کو اپنے آپ کو شرک سے بچانا بھی ضروری ہے، ورنہ انسان کی توحید کام نہیں آئے گی۔ آج ہمارے کتنے مسلمان بھائی کہتے ہیں کہ کیا مسلمان ہوتے ہوئے کوئی شرک کر سکتا ہے، کیا مسلمان مشرک ہو سکتا ہے؟ میرے بھائیوں، میں بار بار یہ بات کہتا ہوں کہ پہلی بار جب دنیا کے اندر شرک پیدا ہوا مسلمانوں کے اندر پیدا ہوا تھا، دوسری بار پیدا ہوا کائنات کے اندر شرک وہ بھی مسلمانوں کے اندر پیدا ہوا ہے۔ نوح علیہ السلام کی قوم کے اندر شرک پیدا ہوا تھا، وہ نوح علیہ السلام کی قوم کون سی تھی؟ وہ مسلمان قوم تھی۔ حضرت آدم علیہ السلام کسے چلی آنے والی نسل تھی، کوئی ایسی نسل نہیں تھی جس کو اللہ رب العالمین نے آسمانوں سے بھیجا تھا یا پہاڑوں سے نکالا تھا یا زمین سے ان کو نکالا تھا، نہیں، یہ وہی نسل تھی جو حضرت آدم علیہ السلام چلتی آ رہی تھی۔ یہ سب کے سب نبیوں پر ایمان لانے والے اور اس طریقے سے اللہ پر ایمان لانے والے، آخرت پر ایمان لانے والے لوگ تھے، انہیں کے اندر شرک پیدا ہوا تھا۔ لہذا پہلی بار بھی اس کائنات میں شرک پیدا ہوا مسلمانوں کے اندر پیدا ہوا، کوئی الگ سے قوم اللہ رب العالمین نے نہیں پیدا کی تھی جن کے اندر شرک پیدا ہوا تھا۔ وہی نوح علیہ السلام کی قوم جو اللہ پر ایمان لانے والی تھی ان کے اندر شرک پیدا ہوا، وسیلے کے ذریعے سے، شفاعت کے ذریعے سے، واسطے کے ذریعے سے، صدقے اور طفیل کے ذریعے سے ان کے اندر شرک پیدا ہوا۔ اور جب اللہ رب العالمین نوح علیہ السلام کو بھیجا اور اس کے بعد جو سارے مشرکین کو اللہ رب العالمین نے پانی کے اندر غرق کر دیا، پھر ایک مرتبہ دنیا سے شرک کا وجود ختم ہو گیا، دنیا کے اندر کوئی نہ مشرک تھا نہ شرک تھا، پھر جب دوبارہ شرک پیدا ہوا تو انہیں لوگوں کے اندر پیدا ہوا جو اہل ایمان میں سے تھے، جو موحدین تھے، انہیں لوگوں کے اندر شرک پیدا ہوا۔ لہذا یہ کہنا کہ ایک مسلمان کے اندر شرک نہیں پیدا ہو سکتا ہے، یہ خام خیالی ہے، یا یہ جہالت اور لا علمی ہے، یا اس طریقے سے قرآن و حدیث سے عدم معرفت کا نتیجہ ہے اگر کوئی اس طریقے سے کہتا ہے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی حدیثیں ہیں جن حدیثوں کے اندر آپ نے واضح طور پر فرما دیا کہ جب تک اس امت کے اندر شرک نہیں پیدا ہوگا، جب تک لات و عزیٰ کی بات نہیں کی جائے گی، اس وقت تک قیامت قائم نہیں ہوگی۔ اور میں دو حدیث آپ کے سامنے پیش کروں۔ ایک حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، کوئی بھی میت جس کے جنازے کی نماز 40 مسلمان پڑھ دیں، ذرا حدیث صحیح مسلم غور سنیے، ہمارے نبی فرماتے ہیں کہ وہ مسلمان جنازہ جس کی نماز ایک جنازہ 40 لوگ پڑھ دیں مسلمان، لا یشرکون باللہ شیئا، وہ مسلمان اللہ تعالیٰ کے ساتھ کچھ بھی شرک نہ کرنے والے ہوں، شفعہم اللہ، اللہ رب ان کی سفارش قبول کرتا ہے۔ جنازے کی نماز کوئی غیر مسلم پڑھتا ہے؟ جنازے کی نماز کوئی ہندو اور یہودی اور نصرانی پڑھتا؟ نہیں پڑھتا۔ جنازے کی نماز مسلمان ہی پڑھتا ہے، کوئی اور نہیں پڑھتا۔ ہمارے نبی نے کیوں فرمایا کہ لا یشرکون باللہ شیئا، کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کچھ بھی شرک نہ کرنے والے ہوں؟ اس کا مطلب ہوا کہ ایک آدمی جنازے کی نماز پڑھتے ہوئے، کلمہ پڑھتے ہوئے، مسلمان ہوتے ہوئے بھی اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کر سکتا ہے۔ اس طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ ہر پیر، آج پیر کا دن ہے، ہر پیر اور جمعرات کے دن اللہ رب العالمین کے جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور ہر انسان کی مغفرت کر دی جاتی ہے۔ فیغفر لکل عبد مسلم لا یشرک باللہ شیئا، کہ اللہ رب العالمین ہر اس مسلمان بندے کی مغفرت کرتا ہے جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کچھ بھی شرک نہیں کرتا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمان ہونے کے ساتھ ساتھ اس بات کی قید کیوں لگائی کہ لا یشرک باللہ شیئا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک مسلمان کلمہ پڑھتے ہوئے، داڑھی رکھتے ہوئے، نماز پڑھتے ہوئے، روزہ رکھتے ہوئے، حج اور قربانی کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کر سکتا ہے۔ یہ شرک صرف بتوں کے پوجنے کا نام نہیں ہے، شرک صرف دیوی دیوتاؤں کے پکارنے کا نام نہیں ہے، شرک صرف مندروں کے میں جا کر کے اپنی پیشانیوں کو ٹیکنے کا نام نہیں ہے۔ شرک کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کے جو اختیارات ہیں، خصوصی اختیارات، ان خصوصی اختیارات میں سے اگر کسی اور کو اختیار دیں گے وہ اللہ رب العالمین کے ساتھ شرک ہوگا، اسی کا نام شرک ہے، جو خصوصی اختیارات اللہ رب العالمین کے ہیں۔ اگر اللہ رب العالمین نے کسی کو اختیار دیا ہے
تو اس میں کسی سے مدد لینے شرک نہیں کہلاتا. شرک وہ ہوتا ہے جو خالص اللہ تعالیٰ کے اختیارات ہیں، ان میں کسی سے کسی کی مدد لینا، کسی کو پکارنا، یہ اللہ رب العالمین کے ساتھ شرک ہے. اور مجھے بڑی حیرانگی ہوتی ہے، بڑی حیرانگی ہوتی ہے کہ جو لوگ آج کہتے ہیں کہ مسلمان شرک نہیں کرتا، ان سے اگر آپ پوچھیے اگر کوئی آدمی نبوت کا دعویٰ کرے تو کیا وہ کافر ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ دنیا کا کوئی ایسا مسلمان نہیں ہوگا جو یہ نہ کہے کہ کافر ہوگا. نبوت اور رسالت یہ بندوں کا حق ہے، اللہ رب العالمین انسانوں میں سے جس کو چاہتا نبوت اور رسالت کے لیے منتخب کرتا ہے، یہ بندوں کا حق. اگر کوئی دعویٰ کر لے وہ مسلمان باقی نہیں رہتا، وہ کافر ہو جاتا ہے. جو حق صرف اللہ رب العالمین کا ہے، اگر اس حق کے بارے میں کسی اور کے بارے میں انسان دعویٰ کرے مشرک نہیں ہوگا، کیا وہ کافر نہیں ہوگا؟ جب ایک انسان یہ دعویٰ کرے کہ میں نبی بن گیا، نبوت کا دعویٰ کر لے، دنیا کوئی ایسا مسلمان نہیں ہے جو نہ کہتا ہو کہ کافر ہے، وہ کافر ہے. کیوں؟ اس لیے کہ نبوت کا دروازہ اللہ رب العالمین نے بند کر دیا ہے. آپ آخری نبی ہیں، اب آپ کے بعد کوئی دنیا کے اندر نبی نہیں آئے گا، آپ آخری نبی ہیں. لیکن سوال یہ ہے کہ نبوت اور رسالت بندوں کا حق ہے، اللہ نے بندوں میں سے نبی اور رسول بنا کر کے بھیجا ہے، فرشتوں میں سے بنا کر کے نہیں بھیجا. اور اب بندوں کا حق ہے یہ، ایک بندہ دوسرا جس کو اللہ نے منتخب نہیں کیا نبوت اور رسالت کے لیے، اگر دعویٰ کر لیتا ہے وہ کافر ہو جاتا ہے. تو جو حق صرف اللہ رب العالمین کا ہے، اگر اس حق کا وہ دعویٰ کرے، اس حق کو کسی اور کے بارے میں عقیدہ رکھے، کیا وہ مشرک اور کافر نہیں ہوگا؟ نبوت کا دعوے دار کافر ہو جائے اور اللہ کے علاوہ کسی اور کو پکارنے والا، اللہ کے جو اختیارات ہو کسی اور کو دینے والا، کہ وہ کافر مشرک نہیں ہوگا؟ کتنی سیدھی سی بات ہے میرے بھائیو، کتنی آسان سی بات ہے یہ. لیکن اس کے باوجود بھی آج امت کا ایک بڑا طبقہ شرک کے اندر ملوث ہے اور وہ کہتا ہے کہ ہم شرک نہیں کرتے، یہ شرک نہیں ہے، تو عقیدت ہے، محبت ہے، یہ عقیدت ہے. میرے بھائیو، کیا عقیدت کے نام پر، عقیدت کے نام پر گناہ جائز ہو سکتا ہے؟ ایک آدمی اپنا عقیدہ بنا لے، اپنا منحج بنا لے چوری کرنا، تو کیا چوری کرنا جائز ہو جائے گا؟ ایک آدمی اپنا عقیدہ بنا لے ڈکیتی کرنا، کیا ڈکیتی کرنا جائز ہو جائے گا؟ ایک آدمی ہمارے دروازے پر آئے اور کہے کہ میں جس دین کو مانتا ہوں اس دین کے اندر ڈکیتی کرنا جائز ہے، تو کیا ہم اپنے گھر کے دروازے کھول دیں گے اس کے لیے؟ آؤ گھر کے اندر چوری کر کے لے کر چلے جاؤ. ایک آدمی کے میرے گھر کے اندر، میرے دین کے اندر زناکاری جائز ہے، زنا کرنا جائز ہے، تو کیا ہم اس کے لیے، نعوذ باللہ، کوئی اپنے گھر کے دروازے کو کھول دے گا؟ شرک دنیا کا سب سے بڑا گناہ. آج بڑے افسوس کی بات یہ ہے کہ آج امت کے اندر ہم چاہتے یہ ہیں کہ ہمارے علاقے کے اندر کیا نہ ہو، ہمارے علاقے میں سگریٹ نوشی سے علاقہ پاک ہونا چاہیے، یہاں کوئی منشیات نہیں ہونا چاہیے، یہاں کچھ نہیں ہونا. حقیقت سچی بات ہے، ہم بھی یہ چاہتے ہیں کہ یہ ساری چیزیں نہیں ہونی چاہیے، لیکن کیا ہم کبھی سوچتے ہیں کہ ہمارے علاقے کے اندر شرک نہ ہو؟ کیا شرک بڑا گناہ ہے؟ سگریٹ پینا بڑا گناہ ہے؟ کیا شراب پینا بڑا گناہ، شرک کرنا بڑا گناہ ہے؟ اللہ تعالیٰ کی نظر میں، نبی کی نظر میں سب سے بڑا اگر کوئی گناہ ہے اس کائنات دھرتی کے اوپر، وہ اللہ رب العالمین کے ساتھ شرک کرنا سب سے بڑا گناہ. اس سے بڑا دنیا کے اندر کوئی گناہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ دیگر گناہوں کو معاف کر سکتا ہے، لیکن شرک کو کبھی بھی معاف نہیں کرے گا، چاہے چھوٹا شرک ہو چاہے بڑا شرک ہو. چھوٹا شرک کرنے والا بھی جہنم کے اندر جائے گا، یہ اور بات ہے کہ جہنم میں سزا پانے کے بعد اللہ تعالیٰ اسے جنت کے اندر لے کے آئے گا، لیکن جو بڑا شرک کرنے والا ہے وہ دائمی طور پر جہنم کے اندر رہے گا، ہمیشہ ہمیشہ جہنم کے اندر رہے گا. یہی فرق ہے چھوٹے شرک اور بڑے شرک کے بارے میں. اگر چھوٹے شرک والے توبہ کر لیا تو اللہ تعالیٰ معاف کرے گا، بڑے شرک کرنے والے توبہ کیا اللہ معاف کر دے گا، لیکن اگر توبہ نہیں کیا چھوٹے شرک کرنے والے نے تو اس کے گناہوں کی مغفرت نہیں ہوگی، اللہ تعالیٰ اسے بھی جہنم کے اندر داخل کرے گا. تو میرے بھائیوں، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ توحید کے ساتھ ساتھ شرک کا جاننا بھی ہمارے لیے ضروری ہے. تو جہاں اللہ کا ذکر ہو وہاں اللہ کے ذکر سے دلوں کو دہل جانا، یہ پہلی خوبی اللہ رب العالمین نے اہل ایمان کی بیان کی ہے. وہ اذا تلیت علیہم آیات و زادت ایمانا، اور جب اللہ تعالیٰ کی آیتوں کی تلاوت ہوتی ہے تو ان کے ایمان کے اندر زیادتی ہوتی ہے، ایمان ان کا بڑھ جاتا ہے، کیونکہ ایمان گھٹتا اور بڑھتا رہتا ہے. اہل سنت اور جماعت نے جو ایمان کی تعریف کی وہی کی ہے کہ زبان سے اقرار کرنا، دل سے عقیدہ رکھنا اور عمل کرنا. یزید بالطاعۃ وینقص بالمعصیۃ، یہ اطاعت سے بڑھتا ہے اور معصیت سے کم ہوتا ہے. اور سب کا ایمان ایک جیسا نہیں ہو سکتا، صحابہ کا ایمان، اللہ کے رسول کا ایمان، تابعین تبع تابعین کا ایمان، اور جتنا زیادہ انسان ایمان پختہ والا ہوگا اتنا ہی زیادہ انسان شریعت کے اوپر عمل کرنے والا ہوگا. تو ایمان گھٹتا بھی ہے اور بڑھتا بھی ہے. اسی لیے حدیث کے اندر آتا ہے کہ جس طریقے سے انسان کے کپڑے پرانے ہو جاتے ہیں اس طریقے سے انسان کا ایمان بھی پرانا ہوتا ہے. اس لیے لا الہ الا اللہ کہہ کر کے انسان کو اپنے ایمان کی تجدید کرنا چاہیے. لہذا میرے بھائیوں، یہ بھی دوسری خوبی اہل ایمان کی، ایک مثالی مسلمان کی بیان کی گئی کہ اس کے ایمان، جب اللہ کی آیتوں کی تلاوت کی جاتی ہے اس کے ایمان کے اندر اضافہ ہوتا ہے. آپ دیکھیں رمضان کا مہینہ آتا ہے تو کیا مسلمانوں کی ایمان کے اندر بڑھوتری ہوتی کہ نہیں ہوتی ہے؟ مسجدیں بھر جاتی ہیں، لوگ روزہ رکھتے ہیں، اور اس طریقے کسی کی جنازے کی نماز ہوگی، وہ قبر پہ جا کے دیکھتا ہے، قبر کا منظر سامنے آتا ہے، تو اس سے بھی ایمان بڑھ جاتا ہے. تو ایمان انسان کا گھٹتا اور بڑھتا رہتا ہے،
ایمان کے اندر کمی اور زیادتی ہوتی رہتی ہے، یہ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے۔ ایسا نہیں کہ انسان کا ایمان اور سب کا ایمان ہمیشہ ایک جیسا برابر رہتا ہے، ایسا نہیں ہے، بلکہ ایمان کے اندر کمی اور زیادتی ہوتی رہتی ہے۔ وہ اعلیٰ ربی میں توکلون، تیسری خوبی اللہ رب العالمین نے بیان فرمائی ہے کہ اپنے رب پر توکل کرتے ہیں، بھروسہ کرتے ہیں، اللہ کی ذات پر اعتماد کرتے ہیں، اللہ کے علاوہ کسی پر اعتماد نہیں کرتے۔ اور جس کا اللہ رب العالمین کی ذات پر اعتماد اور توکل ہو، اس نے ایک مضبوط کڑے کو پکڑ لیا ہے۔ اگر آپ ہیں اس علاقے میں، اگر آپ کی اس علاقے کے کسی بڑے آدمی سے آپ کی پہچان ہو، تو آدمی کہتا ہے کہ مجھے کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ میں تو فلاں آدمی کو جانتا ہوں، ایک فون کر دیں گے ہمارا کام ہو جائے گا۔ اتنا آدمی اس پر غرور کرتا ہے، اتنا آدمی اس پر گھمنڈ کرتا ہے۔ اللہ رب العالمین سب سے عظیم ذات ہے، سب سے بڑی ذات ہے۔ اس اللہ رب العالمین پر انسان کا توکل اور اعتماد اور بھروسہ ہے، تو میرے بھائی اس کے پاس سب سے بڑی طاقت ہے۔ اس نے ایک مضبوط کڑے کو تھام لیا ہے، کیونکہ دنیا میں جو بھی طاقتیں ہیں، جو بھی نعمتیں ہیں، وہ سب کے سب اللہ رب العالمین کی طرف سے ہیں۔ تو اللہ رب العالمین پر انسان کو توکل اور بھروسہ ہونا چاہیے۔ آج دیکھیے افراتفری کا عالم ہے، آج دیکھیے ذریعے معاش وغیرہ کے تعلق سے لوگ پریشانی کے عالم میں، لوگ مارے مارے پھر رہے ہیں، اور اس طریقے سے لوگوں کا اللہ تعالیٰ کی ذات پر اعتماد اٹھ گیا ہے۔ اللہ کی ذات پر توکل کرنا، یہ بھی رزق میں ذریعے کا اضافے کا ذریعہ اور سبب ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آپ فرماتے ہیں کہ اگر تم اللہ رب العالمین پر اس طریقے سے اعتماد اور توکل کرو جس طریقے سے اعتماد اور توکل کا حق ہے، تو اللہ رب العالمین تمہیں ویسی روزی دے گا جس طریقے چڑیوں کو روزی دیتا ہے۔ چڑیاں صبح کو خالی پیٹ جاتی ہیں اور شام کو پیٹ بھر کر کے واپس آتی ہیں۔ اور پھر آپ نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین نے ہر ایک کے دل کے اندر، اللہ رب العالمین ہر ایک کی تقدیر میں اس کی روزی لکھ دی ہے، اور اللہ رب العالمین کی روزی اللہ کی نافرمانی کے ذریعے سے انسان حاصل نہیں کر سکتا ہے۔ اللہ کی روزی کو صحیح طریقے سے حاصل کرو، اور روزی کا مطلب صرف مال نہیں ہے، بلکہ روزی کا مطلب علم کی دولت، صحت، تندرستی، اولاد، یہ سب کا سب رزق ہے، سب اللہ کا فضل ہے، سب اللہ رب العالمین کی طرف سے خیر ہے۔ لہذا اللہ کا جو فضل اور نیکی ہے، اللہ تعالیٰ کے اطاعت سے کے بغیر حاصل نہیں ہو سکتی۔ اگر کافروں کو، فاسق و فجار کو مال ملتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ڈھیل ہے یہ، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان پر رحمت نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ڈھیل، اللہ رب العالمین پکڑنے والا ہے۔ لیکن اللہ رب العالمین اگر کسی اہل ایمان کو مال بھی دیتا ہے، اور وہ مال اور وہ دولت و منصب اس کے اعمال کے اندر اضافہ کرتے ہیں، تو اللہ رب العالمین کی طرف سے اس کے لیے خیر ہے، اللہ رب العالمین کی طرف سے اس کے لیے فضل ہے۔ لیکن اگر وہی مال اس کو اللہ کے دین سے دور کر دے، تو یہ سمجھ جائے کہ مال اس کے لیے ابال جان ہے، اور یہ مال اس کے لیے ایک فتنہ اور ایک آزمائش ہے۔ یہ قاعدہ یاد رکھیے، ایک انسان ہے، پہلے نماز پڑھتا تھا پانچوں وقت کا، اب مالدار بن گیا، اب پانچ وقت کی نماز نہیں پڑھتا، اس کو سمجھنا چاہیے کہ یہ مال میرے لیے فتنہ ہے، یہ مال میرے لیے باعث عذاب ہے۔ لیکن ایک بندہ جس کو اللہ رب العالمین، جو پہلے بھی پانچ وقت کا نماز پڑھتا تھا، اب اللہ نے اسے زیادہ مال دیا، زیادہ اللہ کی نعمتیں آ گئیں، تو اس انسان کے اندر زیادہ بھی عمل ہو گیا، آپ یہ سمجھیے کہ اللہ تعالیٰ اس بندے سے خوش ہے، اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہے، اور اللہ تعالیٰ کو اس کے لیے فضل ہے۔ ہماری عمر بڑھتی ہے تو عبادات کے اندر بھی اضافہ ہونا چاہیے، جب اللہ تعالیٰ کی نعمتیں زیادہ ہوں تو ہمارے اندر اعمال بھی زیادہ ہونا چاہیے۔ جتنا زیادہ اللہ تعالیٰ کا کرم آپ کے اوپر ہوگا، اتنا ہی زیادہ انسان کو اللہ رب العالمین کی بات کرنی چاہیے۔ پانچ وقت کے نمازی ہیں، تہجد گزار بنیے، اس طریقے سے سنتوں کا اہتمام کیجئے۔ پہلے کم اللہ کی راہ میں خرچ کرتے تھے، اب اور زیادہ خرچ کیجئے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کے خرچ کرنے سے اللہ رب العالمین آپ کے مال کے اندر اضافہ کرتا ہے۔ تو اللہ رب العالمین پر توکل اور اعتماد اور بھروسہ، یہ کیا ہے؟ یہ بھی ہمارے رزق میں ذریعے کا، اضافے کا ذریعہ اور سبب ہے، اور اہل ایمان کی خوبیوں میں سے ہے کہ وہ اللہ رب العالمین کے اوپر توکل کرتے ہیں۔ اور الذین یقیمون الصلاۃ، چوتھی خوبی اللہ نے فرمایا، جو نماز کو قائم کرتے ہیں۔ نماز توحید کے بعد نماز کا درجہ آتا ہے۔ نماز کی فرضیت اور اہمیت بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ہر مسلمان اس کی فرضیت اور اہمیت کو سمجھتا ہے۔ مسئلہ یہ کہ نماز کیسے قائم کی جائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طریقے سے نماز پڑھی ہے، آپ کی نماز محفوظ ہے۔ ائمہ کرام نے کتابیں لکھی اس کے تعلق سے، ان کتابوں کو پڑھیے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طریقے سے نماز پڑھی ہے۔ اللہ کے رسول کی حدیث ہے، صلوا کما رأیتمنی اصلی، تم اس طریقے سے نماز پڑھو جس طریقے تمہیں نماز پڑھتی ہوئی دیکھتے ہو۔ لہٰذا وہی عمل اللہ تعالیٰ قبول کرے گا جو نبی کی سنت کے مطابق ہوگا، نبی کی سنت کے موافق ہوگا، اسی عمل کو اللہ رب العالمین قبول کرے گا۔ اگر ہماری نمازیں، روزے اور زکوٰۃ اور ساری چیزیں اگر سنت سے ہٹ کر کے ہیں، اللہ رب العالمین اس عمل کو قبول نہیں کرے گا۔ اللہ رب العالمین نے ہمیں اس لیے نہیں پیدا کیا ہے کہ ہم زیادہ عمل کریں، بلکہ اس لیے پیدا کیا ہے کہ ہم اچھا عمل کریں۔ اچھا عمل کب ہوتا ہے؟ جب انسان اس کے اندر مخلص ہو اور وہ سنت کے موافق ہو۔
مخلص یعنی خالص اللہ کے لیے عمل ہو اور ساتھ ہی ساتھ وہ عمل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے موافق ہو، تب جا کر کے انسان کا عمل اچھا بنتا ہے۔ اسی لیے اللہ رب العالمین نے ہمیں ایمان کے ساتھ ساتھ ہمیشہ نیک عمل کرنے کا حکم دیا ہے، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، جو ایمان لائے اور نیک عمل کیا۔ لہذا ایمان کے ساتھ نیک عمل ضروری ہے، زیادہ عمل ضروری نہیں ہے۔ نیک عمل انسان مخلص ہو اور سنت کے مطابق ہو، تب جا کر کے اللہ رب العالمین اس کے عمل کو قبول فرماتا ہے۔ تو الذین یقیمون الصلاۃ، جو نمازوں کو قائم کرتے ہیں شروط کے ساتھ، واجبات کے ساتھ، ارکان کے ساتھ، خشوع اور خضوع کے ساتھ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق، ایسے لوگ گویا کہ نماز کو قائم کرتے ہیں، وقت پہ پڑھتے ہیں اور اس طریقے سے خشوع اور خضوع کے ساتھ پڑھتے ہیں۔ اسی لیے اللہ رب العالمین نے ہمیں نماز قائم کرنے کا حکم دیا ہے، نماز پڑھنے کا حکم نہیں دیا ہے۔ قائم کرنے میں نماز پڑھنے میں فرق ہے۔ نماز قائم کرنا کیا ہے؟ علماء نے بیان کیا کہ اس کے شروط کے ساتھ، ارکان کے ساتھ اور تمام چیزوں کے ساتھ پڑھنا، یہ نماز قائم کرنا کہا جاتا ہے۔ تو یہ اہل ایمان کی خوبیوں میں سے ہے کہ نماز کو قائم کرتے ہیں۔ الذین یقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ينفقون، اور ہم نے جو ان کو روزی دے رکھی ہے اسے اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، یہ بھی اہل ایمان کی خوبیوں میں سے ہے۔ اللہ نے مال دیا ہے، مال میں حق ہے زکوٰۃ، انسان زکوٰۃ نکالے، زکوٰۃ نکالنا اس کے لیے ضروری ہے اگر مال نصاب کو پہنچ گیا ہے، اور اگر زکوٰۃ کے علاوہ بھی اس کے مال کے اندر حق ہے، عام صدقات و خیرات ہے وہ بھی اس کا حق ہے، اور انسان جو صدقات و خیرات کرتے ہیں اللہ رب العالمین ان کے مال کے اندر اضافہ کرتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جب بھی کوئی انسان بندہ سوتا ہے تو اللہ رب العالمین کی طرف دو فرشتے آتے ہیں، ایک فرشتہ دائیں طرف بیٹھتا ہے اور ایک بائیں طرف بیٹھتا ہے۔ دائیں طرف فرشتہ بیٹھنے والا کہتا ہے اللہ تعالیٰ اللہ آتے منفقا خلفا، اللہ تعالیٰ تو خرچ کرنے والے کو اور دے دے، اور جو بائیں طرف بیٹھتا ہے وہ فرشتہ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تو روک کر کے رکھنے والے کے مال کو برباد کر دے۔ تو فرشتے دعائیں کرتے ہیں میرے بھائی جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے، اللہ کے دین کی اشاعت کے لیے، اس کے دین کو عام کرنے کے لیے جو کوششیں اور خدمات اور محنتیں ہوتی ہیں ان میں خرچ کرتا ہے، اللہ رب العالمین اس کے مال کے اندر اضافہ کرتا ہے، اس کے مال کو بڑھاتا۔ بھی مالیگاؤں گیا ہوا تھا، ایک صاحب واقعہ بیان کرنے لگے اپنا، ایک مسجد کی زمین خریدی جا رہی ہے، ایک صاحب نے 50,000 روپئے اس مسجد کے لیے چندہ دیا، اور ان کا ایک آدمی کے پاس 50,000 تقریباً 10 سال سے باقی تھا، اور اس سے یعنی پوچھتے رہ گئے اور بار بار اس سے مطالبہ کرتے تھے، لیکن وہ آدمی کہتا میرے پاس پیسہ نہیں، میں کہاں سے آپ کو دوں۔ وہ کہتے ہیں کہ جب یہ میں نے پیسہ دیا، اس کے 4-5 دن کے بعد اس آدمی نے میرے پاس فون کیا اور اس طریقے سے کہا کہ بھائی آپ کا اب میرے پاس پیسہ آ گیا ہے، آپ کہاں رہتے ہیں، اور میں آتا ہوں آپ کو پیسہ دے دیتا ہوں، جو 50,000 روپیہ آپ کا ہمارے اوپر باقی تھا 10 سال سے پہلے، جو رقم اس کے پاس موجود تھی اس مسجد میں دینے کی برکت یہ ہے، فائدہ یہ ہوا کہ اللہ رب العالمین نے وہ پیسہ جو باقی بچا ہوا تھا، جو سمجھا تھا کہ ڈوب گیا ہے پیسہ نہیں ملے گا، اللہ رب العالمین اس کو واپس کر دیا۔ اللہ کی راہ میں خرچ کریں گے، اللہ کے دین کے لیے خرچ کریں گے، اب مساجد کے لیے، مدارس کے لیے، دعوتی کاموں کے لیے، اللہ رب العالمین انسان کے مال کے اندر اضافہ کرتا ہے۔ صدقہ کرنے سے مال کم نہیں ہوتا ہے، صدقہ نہیں کریں گے مال کم ہوگا۔ کنواں موجود ہے، اگر کنویں سے پانی نہیں نکالو گے کنواں سوکھ جائے گا، لیکن اگر اس سے پانی نکالو گے تو اس کنویں سے اور پانی اس کے اندر آئے گا، کنواں نہیں سوکھے گا، سارے لوگ سیراب ہوں گے، پانی کے اندر کمی نہیں آئے گی۔ تو جتنا زیادہ اللہ کی راہ میں خرچ کریں گے اتنا زیادہ اللہ رب العالمین آپ کے مال کے اندر اضافہ کرے گا۔ تو مال دینا صدقات و خیر اللہ تعالیٰ کا مال ہے، یہ ہمارا اور آپ کا مال نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین قرآن کریم میں فرمایا ہے کہ جن کو اللہ تعالیٰ کا مال دیا گیا اس مال میں اللہ تعالیٰ کا حق ادا کرتے، اللہ تعالیٰ کا حق ہے۔ یہ چیزیں کیسے چلیں گی دنیا کے اندر جب تک اہل خیر اپنے مال میں سے اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کریں گے، چاہے زکوٰۃ کی رقم ہو، صدقات و خیرات ہوں، یہ اس طریقے جو بھی رقوم ہوتی ہیں جب اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں اللہ رب العالمین کے مال کے اندر اضافہ کرتا ہے۔ تو یہ بھی اہل ایمان کی خوبیوں میں سے ہے۔ پھر اللہ فرماتا ہے اولئک هم المؤمنون حقا، یہی حقیقت میں اہل ایمان، یہی حقیقت میں اہل ایمان ہیں، اللہ رب العالمین کے پاس ان کے لیے بلند درجات ہیں، اللہ کے پاس ان کے لیے مغفرت ہے، وہ رزق کریم اور باعزت روزی ہے۔ تو اس آیت کے اندر اللہ رب العالمین اہل ایمان کی 5 خوبیاں بیان کی ہیں، اللہ کے ذکر سے دل دہل جانا، اللہ کی آیتوں سے ایمان کے اندر اضافہ ہونا، اللہ پر توکل کرنا، نماز کو قائم کرنا، اور 5ویں چیز یہ ہے کہ وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں جو اللہ رب العالمین ان کو مال دیا ہے۔ تو یہ 5 خوبیاں اللہ رب العالمین بیان فرمائی ہیں، اور اس طریقے سے حدیثوں کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری مثالی مسلمان کی خوبیاں بیان کی ہیں۔ انہیں میں سے ایک حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی تھی خطبہ مسنونہ کے بعد، کہ المسلم من سلم المسلمون من لسان ودی، کہ مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ سے اور اس کی زبان سے مسلمان محفوظ رہیں۔
تو ہماری زبان جو اللہ نے ہمیں دی ہے اس زبان پر ایک مسلمان ایک مثالی مسلمان کنٹرول کرتا ہے، نہ جھوٹ بولتا ہے، نہ غیبت کرتا ہے، نہ چغل خوری کرتا ہے، اپنے ہاتھ سے کسی پر ظلم نہیں کرتا، اپنے ہاتھ کو غلط کسی پر الزام نہیں لگاتا، تہمتیں نہیں لگاتا، اشارے نہیں کرتا، کسی کی تحقیر نہیں کرتا۔ یہ ساری خوبیاں ایک مثالی مسلمان کی ہوتی ہیں کہ اپنے زبان کی حفاظت کرتا ہے وہ۔ اس طریقے سے بہت ساری چیزیں اللہ رب العالمین نے یا اس موضوع کے تحت بیان کیا جا سکتا ہے، اس مثالی مسلمان کے تحت، کہ اپنے دلوں کو صاف رکھیں، انسان اپنی زبان کی حفاظت کرے، شرمگاہ کی حفاظت کرے۔ یہ ساری مثالی مسلمان کے اوصاف ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، کیا فرماتے ہیں کہ جو آدمی اپنے جبڑوں کے درمیان اور دونوں پیروں کے درمیان ان دونوں کی اگر گارنٹی دے دے، میں اس کے لیے جنت کی گارنٹی لیتا، یعنی زبان کی حفاظت اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ سب سے زیادہ لوگ جہنم میں اپنی زبان کی غلط استعمال کرنے کی وجہ سے جائیں گے۔ اسے زبان اللہ تعالیٰ کی دو دھاری تلوار ایسی نعمت ہے، اگر آپ صحیح استعمال کریں گے وہ آپ کے لیے بہتر، اور غلط استعمال کریں گے یہ زبان آپ کے لیے وبال جان ہوگی۔ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، اللہ تعالیٰ کی امانت ہے، اس لیے اس کی امانت میں خیانت کرنا یہ میرے بھائیوں کسی کے لیے روا اور جائز نہیں ہے۔ اس طریقے سے آپ دیکھیے آج ہمارا جو ماحول ہے کہ کس طریقے سے شادی بیاہ ہو یا کوئی بھی معاملہ ہو، کس طریقے سے انسان اسراف فضول خرچی کرتا ہے، کتنا ولیمہ ہو، شادی بیاہ ہو، دعوتیں ہوں، دیکھیے کتنا زیادہ انسان اسراف فضول خرچی کرتا ہے۔ اسے کہا جائے کہ بھائی اتنا پیسہ کیوں خرچ کرتے، کہتا ہے کہ اللہ نے مجھے دیا ہے اس لیے اللہ تعالیٰ کی نعمت کے اظہار کے لیے میں کرتا ہوں۔ لیکن جب وہی اسے خیراتی کاموں کے لیے، دین کے کاموں کے لیے مانگا جاتا ہے تو دینے کے لیے تیار نہیں ہوتا، اسراف کرتا ہے، فضول خرچی کرتا ہے اور پیسہ پانے کے طریقے سے بہاتا ہے، کوئی اس کو فکر لائق نہیں ہوتی ہے۔ میرے بھائیوں، یہ قیامت کے دن اس کے بارے میں سوال کیا جائے گا، اور مال کے بارے میں دو سوال ہوگا، مال آپ نے کیسے کمایا اور کہاں خرچ کیا۔ مال کمانا بھی صحیح طریقے سے ہے اور صحیح جگہ پر مال کو خرچ بھی کرنا ہے، یہ نہیں کہ مال کما لیا آپ نے جہاں چاہا آپ نے وہاں خرچ کر دیا۔ اگر مال اللہ تعالیٰ کی نافرمانی میں خرچ ہوگا، چاہے ایک روپیہ ہی کیوں نہ ہو، یہ اسراف اور فضول خرچی ہے۔ اور اگر مال آپ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، آپ جتنا بھی اللہ کی راہ میں دے دیں، یہ فضول خرچی مال اللہ کی راہ میں کرنے میں آتی ہی نہیں ہے۔ فضول خرچی آتی ان جگہوں پر جو اللہ تعالیٰ کی جہاں نافرمانیاں ہوتی ہیں۔ تو اس طریقے سے انسان جو مثالی مسلمان ہوتا ہے وہ فضول خرچی نہیں کرتا، اسراف نہیں کرتا، تبذیر نہیں کرتا، ایک دوسرے مسلمان کا ادب احترام کرتا ہے، چھوٹے پر شفقت کرتا ہے، بڑے کا ادب احترام کرتا ہے، علماء کا ادب احترام کرتا ہے، اپنے سے بڑی عمر والے کا ادب احترام کرتا ہے۔ یہ تمام چیزیں، ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر کے رہتا ہے، اپنے سینے کو پاک صاف رکھتا ہے، اور اس طریقے دل کے اندر کوئی حسد نہیں ہوتا، کوئی اس کے بغض نہیں ہوتا، دل کو صاف و شفاف رکھتا ہے آئینے کی طریقے سے۔ یہ تمام خوبیاں جو ہے یہ مثالی مسلمان کے اوصاف ہیں، اور بھی چیزیں بیان کی جا سکتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو کچھ ہم نے سنا ہے اگر ہم نے اسی پر عمل کر لیا تو یہ انشاءاللہ اس چیز ہمارے لیے کافی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، ہمارے ایمان کی اصلاح فرمائے، اللہ رب ہمارے ایمان کے اندر پختگی اور قوت عطا فرمائے، اور اس طریقے جب تک دنیا میں زندہ رکھے اللہ رب العالمین ہمیں دین اور توحید پر اور ایمان پر زندہ رکھے، ہماری وفات ہماری زبان سے کلمہ توحید جاری ہو، اور وفات کے بعد اللہ رب العالمین ہمیں قبر کے عذاب سے، جہنم کے عذاب سے محفوظ رکھے، اور جنت الفردوس کے اندر اللہ رب العالمین ہم سب کو جگہ نصیب فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علیہ محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین، وجزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔